अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम बात करेंगे लाइफ या ज़िंदगी के बारे में और ऐसे निज़ाम के बारे में जो बहुत अहम है, ऐसे अमल के बारे में जो बहुत ज़रूरी है। हम बात करेंगे मेटाबॉलिज़्म के बारे में। मेटाबॉलिज़्म है तवानाई हासिल करना मुख्तलिफ शक्लों में और इसे तोड़ना अहम हिस्सों में और फिर मज़ीद कारआमद तरीक़ों से इनका इस्तेमाल करना अपनी ज़िंदगी में कि जिसकी बुनियाद पर हम बढ़ सकें, हम दोबारा पैदा कर सकें। तो जैसे मैंने कहा मेटाबॉलिज़्म, हम इसकी कुछ मिसालें देख लेते हैं। ये अगर देखा जाए तो दो मुख्तलिफ अवामिल का नाम है। इसमें शामिल है चीज़ों का टूटना तवानाई के लिए बुनियादी सतह तक पहुंचने के लिए और हम इसे कहते हैं कैटाबॉलिज्म। तो ये है चीज़ों का टूटना और जब एक दफ़ा चीज़ें टूट जाएं तो इन्हें मज़ीद कारआमद तरीक़ों से जोड़ना कहलाता है एनाबॉलिज्म या इनाबॉलिज्म। इसको एक और तरीके से तसव्वुर कर सकते हैं। सोचें किसी लेगो से कुछ बनाया हो या तामीर किया हो और आपको भी इन्हीं लेगोस से कुछ बनाना हो तो आप जाएं और इसे थोड़ा सा तोड़ दें। बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा। आप इसे पिघलाएं नहीं, बस इन लेगों के टुकड़ों को अलग अलग हिस्सों में तोड़ दें और फिर से इन्हें बनाना या तामीर करना शुरू करें और इस तरह जिस तरह आप चाहते हैं। और शायद आपको ये बिल्कुल बुनियाद से ना तोड़ना पड़े। शायद इसमें कुछ ऐसे स्ट्रक्चर्स पहले ही मौजूद हों जो आपको काम के लगें। तो अब सोचें ये सब शुरू कैसे होता है। और मज़े की बात यह है कि ये सब शुरू हुआ है सितारों से, इनमें होने वाले फ्यूजन रिएक्शन से। तो यहाँ ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं ये एक सितारे यानी स्टार की तस्वीर है और इससे हम बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। ये है सूरज। और शायद आपको इस बात का अंदाज़ा हो या ना हो कि सूरज बहुत सारे सितारों में से एक सितारा है जो मुंसलिक है ज़िंदगी से। सूरज हमारी तवानाई का बहुत बड़ा ज़रिया है और सिर्फ इंसानों की नहीं बल्कि दुनिया में मौजूद तमाम हयातियात के। दरिया की सतह में मौजूद इस बैक्टीरिया के लिए भी बहुत अहम है जो ज़िंदा रहता है सूरज की गर्माइश से। तो सूरज है हमारा बुनियादी ज़रिया तवानाई का। जब मैं कहती हूँ कि शायद दूसरे सितारे भी मुंसलिक हो सकते हैं, वो भी जो अरबों साल पहले जिंदा होते थे, इसलिए कहती हूँ क्योंकि हमारे माहौल में और हमारे अंदर भी बहुत भारी किस्म की चीज़ें मौजूद हैं। मिसाल के तौर पर कार्बन या ऑक्सीजन तकरीबन सभी सिवाय हाइड्रोजन के। तो हम कह सकते हैं कि हम बने हैं सितारों की बाकियात से। तो ये रहे हम अर्थ के ऊपर, जो कि है तकरीबन 4.5 अरब साल पुराना एक गाढ़ा मादा या कह लें कि कंडेंस्ड मैटर। और ये यहाँ हमारे पास है रेडिएशन यानी तापकारी। हमारे पास ये तवानाई है जो आ रही है सूरज से और तवानाई मिल रही है फ्यूजन रिएक्शन से ही। और ये फ्यूज कर रहे हैं हल्के अनासर यानी एलिमेंट्स को भारी एलिमेंट्स में और सूरज भी खासे भारी एलिमेंट्स बना रहा है। लेकिन यहाँ ये तवानाई ये अपना रास्ता बना रही है ज़मीन यानी अर्थ की तरफ और यहाँ मौजूद हैं ऑर्गेनिजम्स यानी हयातियात जो इस्तेमाल करते हैं ये तवानाई जैसे पौधे अपना खाना पैदा करने के लिए। और इसे हम कहते हैं फोटोसिंथेसिस और ये लफ्ज़ ही बता रहा है कि इसका मतलब क्या है। ये रोशनी से अपना खाना बना रहा है। फोटो फोटो मतलब रोशनी और सिंथेसिस मतलब बनाना। मैं अक्सर लोगों से ये पूछती हूँ कि फोटोसिंथेसिस के बारे में इनका क्या ख्याल है। ठीक है, हम देख सकते हैं कि यहाँ ये घास उग रही है, यहाँ ये गंदुम भी उग रही है और यहाँ दरख्त। लेकिन ये सब कुछ आ कहाँ से रहा है? और सबसे आम जवाब जो मुझे मिलता है वो ये कि ये सब किसी तरह ज़मीन से आ रहा है और कुछ ग़िज़ाइयत जो है वो भी ज़मीन से ही आ रही है। जबकि असल में ये है कार्बन के बारे में। हम इसके बारे में काफ़ी सुनने और पढ़ने वाले हैं, बिलख़ुसूस कार्बन साइकिल में। तो सबसे पहले तो हमारे पास बहुत सारी कार्बन डाइऑक्साइड हवा में मौजूद है। तो ये है कार्बन। अब ये फोटोसिंथेसिस क्या कराता है इन पौधों से? ये निकालते हैं कार्बन इस कार्बन डाइऑक्साइड से और बनाते हैं इनके साथ बॉन्ड्स। इसको तब्दील करते हैं गैस से ठोस यानी कि सॉलिड फॉर्म या शक्ल में, ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स में, और फिर इस्तेमाल करते हैं इस ग्लूकोज को सेल्यूलोज बनाने और स्टार्च की भी मुख्तलिफ इक़साम बनाने में। तो ये हवा में मौजूद ये मॉलिक्यूल्स लेते हैं,
میں یہاں یہ بنا دیتی ہوں۔ یہ مالیکیولز لیتے ہیں اور سورج کی روشنی استعمال کرتے ہوئے یہ بناتے ہیں بانڈز کاربن اور دوسری چیزوں کے، کاربن، آکسیجن، ہائیڈروجن وغیرہ، تو بنتے ہیں یہ اسٹرکچرز۔ اب دوسری حیاتیات، اس میں بہت سارے آرگینزمز آ سکتے ہیں، اس میں بیکٹیریا ہو سکتے ہیں اور بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں۔ ایک اور بات بتاتی چلوں، فوٹوسنتھسس میں صرف روشنی اور کاربن ڈائی آکسائڈ نہیں ہوتا، اس میں پانی بھی موجود ہوتا ہے اور ہم اس کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ تو یہاں ہے ہمارے پاس پانی بھی، اور ہے ہمارے پاس کاربن ڈائی آکسائڈ، روشنی سورج کی اور پانی۔ یہ چیزیں غذائیت پیدا کر سکتی ہیں زمین سے، اور پھر ان سے بن سکتی ہیں ایسی چیزیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ان پودوں کو جو سورج سے روشنی لے کر یہ روٹی یا ڈبل روٹی چیزیں بنا رہے ہیں، اور ہمارے پاس ہیں ایسے جانور بھی موجود جو کہ کھاتے ہیں گھاس اور توڑتے ہیں اسے اپنے طریقے سے بیکٹیریا کی مدد سے، اور بڑھاتے ہیں خود کو اور بدلتے ہیں بڑے جانور میں۔ یہاں ہے یہ گائے کی مثال، یہ بڑی ہوتی ہے پھر بناتی ہے دودھ، اور یہ جو ابھی یہاں کر رہی ہے یہ میٹابولائز کر رہی ہے اس گھاس کو، یہاں گھاس میں موجود کچھ مالیکیولز کو کر رہی ہے کیٹابولائز یا کٹابولائز، اور پھر یہی گھاس کام آئے گی اس گائے کی نشو و نما میں، اور پھر یہ گائے آگے چل کر بنائے گی دودھ وغیرہ وغیرہ۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ وہ کون سے مالیکیولز ہیں جو ہم توڑتے ہیں اور پھر وہی استعمال کرتے ہیں دوبارہ توانائی اور نشو و نما کے لیے۔ تو ہمارے پاس ہیں کاربوہائیڈریٹس۔ یہ ہیں یا تو سیدھی سادھی شوگرز جیسے گلوکوز یا فرکٹوز، یا یہ ہیں شوگرز کے پالیمرز جیسے پولی سیکرائڈز۔ ان بہت ساری شوگرز کا مجموعہ بھی ہو سکتے ہیں یہ۔ اس کے بعد ہم بات کر سکتے ہیں لپڈس کی بھی، فیٹی ایسڈز کی، کولیسٹرول کی۔ یہ تمام ایلیمنٹس میٹابولزم کے لیے تمام حیاتیات میں بہت بہت ضروری ہیں، اور اس میں ہونے والے مزید بہت سارے عوامل کے لیے بھی۔ اور ان میں ایک نام اور آ جاتا ہے، اور وہ ہے پروٹینز کا، جو بنتے ہیں امائنو ایسڈ سے۔ بہت لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ ہم پروٹینز لیتے ہی اسی لیے ہیں کیونکہ ہمیں اس کی بنیاد امائنو ایسڈز کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو آپ اس پروٹین کو توڑ کر امائنو ایسڈ حاصل کر سکتے ہیں مزید دوسرے نئے پروٹینز بنانے کے لیے، اور یہ چیزیں پائی جاتی ہیں ان کھانوں میں۔ تو یہ ہم کھائیں گے، ہم انہیں میٹابولائز کریں گے، ہم پہلے انہیں کیٹابولائز کریں گے، انہیں توڑیں گے اور پھر انہیں استعمال کر کے خود کو بنائیں گے، اور بالآخر یہی چیزیں ہیں جو ہمارے جسم کو بناتی ہیں، ایسا بناتی ہیں کہ ہم اپنے ماحول سے بخوبی انٹریکٹ کر سکیں، اور یہ دیتے ہیں توانائی۔ اور توانائی جس مالیکیول سے حاصل ہوتی ہے وہ ہے ATP۔ اس کو توانائی کا ذخیرہ کہا جاتا ہے، اور ایسا اسے کسی وجہ سے کہا جاتا ہے، ایسا اسے اس میں موجود 3 فاسفیٹ گروپس کی وجہ سے کہا جاتا ہے۔ تو یہ یہاں پر موجود ہیں 3 گروپس، اور اس بارے میں ہمارے پاس پوری ایک ویڈیو موجود ہے۔ تو اہم بات یہ ہے کہ یہاں بہت ساری توانائی موجود ہے، خاص طور پر یہ اس آخری فاسفیٹ گروپ کے درمیان، اور یہ جو توانائی ہے اس بانڈ میں، جیسے ہی یہ فاسفیٹ گروپ ٹوٹ کر ریلیز کرتا ہے، یہ اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ یہ تقریباً جسم میں موجود تمام کاموں کے لیے کافی ہوتی ہے، جس میں میٹابولزم بھی شامل ہے۔ تو یہ ATP ہے، یہ گھر ہے توانائی کا، اور یہ دیکھا جائے تو بہت ہی دلچسپ مالیکیول ہے۔ اگر آپ اسے غور سے دیکھیں اور اس کا یہ والا سیکشن اٹھائیں، یہ ایک ٹکڑا لگتا ہے RNA کا، ایسا لگتا ہے جیسے یہاں موجود ہے رائبوز، ایڈینین اور فاسفیٹ گروپ، اور یہ استعمال بھی ہوتا ہے RNA بنانے میں، اور DNA بھی۔ توانائی کا ذخیرہ ہونے کے علاوہ بڑا مزہ آتا ہے کبھی کبھی یہ دیکھ کر کہ کس طرح یہ ٹوٹتے ہیں، اور آپ یہ سب کچھ بائیولوجی میں بارہا دیکھیں گے، اور بائیولوجی کے نظام میں یہ تمام چیزیں ٹوٹتی ہیں اور پھر بنتی ہیں، کاربوہائیڈریٹس، لپڈس، پروٹینز، امائنو ایسڈز۔ تو اگر آپ دیکھیں اپنے چاروں طرف ان چیزوں کی طرف جو آپ کھا رہے ہیں، تو آپ یہ تسلسل بار بار دیکھیں گے، اور یہ سب کچھ بہت ہی کمال کا ہے، کیونکہ یہ توانائی آ رہی ہے فیوژن ری ایکشن سے،
جو ہو رہے ہیں سٹارز میں، اور جتنے بھی بھاری ایلیمنٹس ہیں ہمارے گرد یا جو ہلکے بھی ہیں، سارے کاربن، آکسیجن اور سارے نان ہائیڈروجن ایلیمنٹس، یہ سب بنے ہیں یہاں اس کے اندر فیوژن ریئیکشن سے، جو وجود میں ہیں اربوں سالوں سے۔ تو امید ہے اب آپ تھوڑا زیادہ قریب محسوس کریں گے خود کو کائنات سے۔